أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورہ یونس آیت نمبر 30 کے بعد یہ فورتھ رکو ہے قل من يرزقكم من السماء والارض آپ کہہ دیجئے یا آپ پوچھئے کہ کون وہ رزق دیتا ہے تم سب کو آسمان سے اور زمین سے ام من يملك السمع والابصار یا کون وہ اختیار رکھتا ہے مالک رکھتا ہے یعنی کہ اختیار رکھتا ہے سننے کا اور دیکھنے کا ومن یخرج الحی من المیت اور کون وہ نکالتا ہے زندے کو مردہ سے ویخرج المیت من الحی اور وہ نکالتا ہے مردے کو زندہ سے ومن یدبر الامر اور کون تدبیر کرتا ہے تمام کاموں کی فسیقولون اللہ پھر ان قریب وہ سب کہیں گے اللہ فقل افلا تتقون پھر کہہ دیجئے کیا پھر نہیں تم سب تقویٰ کرتے ڈرتے فذلكم الله ربكم الحق پھر وہ تم سب کا اللہ تمہارا رب سچا فماذا بعد الحق الا الضلال فانا تصرفون فماذا پھر کیا رہا یا کیا رہ گیا بعد الحق حق کے بعد الا مگر گمراہی دلالو یعنی گمراہی فانا تصرفونا پھر کہاں تم سب پھرے جاتے ہو کذالک حقت کلمت ربک علی الذین فسقوا انہم لا یؤمنون اسی طرح حقت یعنی ثابت ہو گیا کلمہ آپ کے رب کا یعنی بات آپ کے رب کی علی الذین ان لوگوں پر جو فسقوا جنہوں نے نافرمان کی انہم یہ کہ وہ سب لا یؤمنون نہیں وہ سب ایمان لائیں گے قل هل من شركائكم من يبدع الخلق ثم يعيده آپ کہہ دیجئے کیا تمہارے شریکوں میں سے کون وہ بدا کر سکتا ہے یعنی کہ پہلی بار پیدا کر سکتا ہے خلق یعنی کہ مخلوق کو ثم يعيده پھر وہ دوبارہ کر سکتا ہے اس کو قل اللہ آپ کہہ دیجئے اللہ يبدع الخلق ثم يعيده فأنا توفقون آپ کہہ دیجئے اللہ وہ پہلی بار پیدا کرتا ہے مخلوق کو پھر وہ دوبارہ کرتا ہے اس کو پھر کہاں تم سب بھٹکے جا رہے ہو قل آپ کہہ دیجئے حل من شرکائکم آپ کہہ دیجئے کیا تمہارے شریکوں میں سے مَن یَهْدِ إِلَى الْحَقِّ کوئی ہدایت دیتا ہے حق کی طرف قل اللہ آپ کہہ دیجئے اللہ یَهْدِ إِلَى الْحَقِّ آپ کہہ دیجئے اللہ وہ ہدایت دیتا ہے حق کے لیے افمن یہدی الی الحق احق ان یتبع ام لا یہدی الا ان یہدا کیا پھر جو ہدایت دے حق کی طرف زیادہ حقدار ہے کہ اتباع کی جائے یا جو نہیں ہدایت دیتا مگر کہ اسے کے ہدایت دی جائے فما لکم پھر کیا ہوا تمہارے لیے کیفا تحکمونا کیسے تم سب حکم یعنی کہ فیصلے کر رہے ہو وما یتبعو اور نہیں آگے اللہ ہے تو یہ نہیں میں جا رہا ہے نہیں یتبعو نہیں وہ اتباع کرتے اکثرہم ان میں سے اکثر یعنی میجورٹی آف دا پیپل اللہ مگر زن کی یعنی صرف اٹکلیں لگا رہے ہیں ان الزنا بے شک زن یعنی اٹکلیں لا یغنی من الحق شیئاں بے شک زن نہیں کام آئے گا حق سے کچھ بھی ان اللہ علیم بما یفعلون بے شک اللہ جاننے والا ہے اس سے جو وہ سب کر رہے ہیں وما کان ھذا القرآن ان یفترى من دون اللہ ولکن تصدیق الذی بین یدیہ وتفصیل الکتاب کتابی اور نہیں ہے یہ قرآن کہ افترا یعنی کہ جھوٹ گھڑ لیا جائے یا بنا لیا جائے من دون اللہ اللہ کے سوا سے ولیکن اور لیکن تصدیقاً یعنی کہ تصدیق ہے یا پروف دیتا ہے الذی اس کی جو بین یدیہ اس کے آگے ہے و تفصیل الکتاب اور تفصیل ہے کتاب کی لا ریب فیہ من رب العالمین نہیں شک اس میں تمام جہانوں کے رب کی طرف سے ام یقولون افترہ کیا وہ سب کہتے ہیں کہ انہوں نے افترا باندھ لیا اس کو یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھڑ لیا ہے اس کو قل فأتوا بسورة مثله فادعوا من استطعتم من دون اللہ
आप कह दीजिए या आप पूछिए उनसे, फिर तुम सब ले आओ एक सूरत उसी की मिसाल। तो अल्लाह ताला यहाँ चैलेंज दे रहा है कि अगर तुमको लगता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको अपने मन से घड़ लिया है, तो तुम एक सूरत लेकर आओ इसी की मिसाल, एक सूर की चैलेंज है यहाँ पर। वदउ, और तुम सब पुकारो, मनिस्तता तुम जो तुमसे हो सके, मिन दुनिल्लाह अल्लाह के सिवा से, इन कुंतुम सादिकीन अगर हो तुम सच्चे। बल कज़बो बिमा लम युहीतु बिइल्मिही वलम्मा यातीहिम तावीलुहु, बल्कि उन सब ने झुठलाया उससे जो नहीं इहाता किया गया यानी काबू पाया गया उसके इल्म का, वलम्मा और उसके लिए जो आई उनके पास उसकी तावील यानी उसकी हकीकत। कज़ालिका इसी तरह, कज़बल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम झुठलाया उन लोगों ने जो उनसे पहले, फंजुर कैफ़ा कान आकिबतुज़्ज़ालिमीन फिर आप देखें कैसे हुआ अंजाम ज़ालिमों का। वमिनहुम मन युमिनु बिही और उनमें से कोई ईमान ले आया उस पर, वमिनहुम मन ला युमिनु बिही और उनमें से कोई नहीं ईमान लाया उस पर। वरब्बुका आलमो बिल मुफसिदीन और आपका रब खूब जानता है फसाद करने वालों को। सदक अल्लाहुल अज़ीम व सदक रसूल नबील करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।